अभी कल मैंने मुतालबा किया कि जनरल फैज के बारे में जो जनरल बाजवा ने कहा, जनरल फैज को बुलवा के पूछा जाना चाहिए कि ये आपने क्यों किया। साबिक आर्मी चीफ कह रहा है कि हम नौकरियों पे लगवाते थे, हम नौकरियों से निकलवाते थे, हम फेंटा भी लगवाते थे, बाद औकात ओवरडू हो जाता है, 4 छितर ज्यादा लग जाते हैं। बंदे वही जेल गए और उनका प्रोग्राम बंद हुआ जो एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बोले हैं। मार भी खाएंगे, अपना काम भी करेंगे और उसके बाद एक्सपोज भी करेंगे। और जब हमारी बारी आएगी तो तब आपको खड़े होकर दिखाएंगे। इस वक्त हमारा बनता नहीं है कि हम कहें कि आओ इकट्ठे हो जाएं। हम बात कर रहे थे मारता कौन है, डंडा तो एक के ही हाथ में है ना, वही मारता है सारों को। पहले एक तरफ के लोगों को मारता है, फिर दूसरी तरफ के लोगों को मारता है। हम ये कहते हैं कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स जो हैं उनके खिलाफ एहतजाज किया जाता है नॉर्मली। ये नहीं कहते इमरान खान ने मारा सहाफियों को। भी सबसे ज्यादा जिन सहाफियों ने, आप टॉप के 10 सहाफी निकालें जिन्होंने इमरान खान के खिलाफ रिपोर्टिंग की हो, उनमें से किसी एक का प्रोग्राम बंद हुआ हो या किसी एक को जेल में भेजा हो इमरान खान ने। बंदे वही जेल गए और उनका प्रोग्राम बंद हुआ जो एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बोले हैं। अहमद मीर तकरीर किसके खिलाफ की थी? वो जो बच्चा जिसको घर में मार पड़ी, वो किसके खिलाफ बोला था? वो जो मुतीउल्लाह जान के साथ हुआ, एक रिटायर्ड जर्नैल ने कल एक छपा है आर्टिकल, उसके अंदर उसने कन्फेस किया कि हम करते थे भाई। यानी उसने ये कहा मेरा फलां बंदा करता था, फलां बंदा करता था, गलत करता था, लेकिन हम करते थे। नौकरियां भी हम दिलवाते हैं, नौकरियां छीनते भी हम हैं। यही कहा ना एक रिटायर्ड जनरल ने कल। साबिक आर्मी चीफ है, कोई ऐसे अननोन आदमी तो नहीं है ना। साबिक आर्मी चीफ कह रहा है कि हम नौकरियों पे लगवाते थे, हम नौकरियों से निकलवाते थे, हम फेंटा भी लगवाते थे, बाद औकात ओवरडू हो जाता है, 4 छितर ज्यादा लग जाते हैं। यही बात है ना, लुब्बे लुबाब तो बात का यही है। मारने वाला वही है, मार खाने वाले बदल जाते हैं, मार खाने वाले बदल जाते हैं। कल जब उधर मार पड़ रही थी तो दूसरी तरफ के लोग खुश हो रहे थे, आज इधर मार पड़ रही है तो दूसरी तरफ के लोग खुश हो रहे हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा, मुनाफकत नहीं करनी चाहिए। जब सिद्दीक जान, मुझे कोई एक आप वाकया बताएं कि सिद्दीक जान कह रहा हो कि ये सही मार पड़ रही है। आज मुझे तकलीफ हुई, हमारे कुछ सहाफियों ने कहा कि फलां पॉलिटिकल पार्टी का यूट्यूबर सिद्दीक जान को, ये एक्चुअली उसको हतक अमेज रवैया रखना, उसको छोटा दिखाना और उसके इस इंसिडेंट को अंडरमाइन करने की बात है। ये एक्चुअली उसके कॉज को नुकसान पहुंचाने की बात है, जो सहाफियों का कॉज होता है। हम सारे जानते हैं कि उसको क्यों मार पड़ रही है, वो क्यों गिरफ्तार हुआ है, सबको पता है। ये हुकूमत क्या बेचती है, ये सहाफियों को गिरफ्तार करेंगे? है इनकी इतनी औकात सर? नहीं जी, ये मार कुटाई कर सकते हैं सर हमारे साथ? ये नहीं कर सकते हैं, इनकी इतनी हिम्मत नहीं है, ये इस काबिल भी नहीं है। लेकिन इस हुकूमत ने मायूस इसलिए ज्यादा किया कि इन्होंने वो सारा गंद जो हुआ सहाफियों के खिलाफ उसको ओन कर लिया। सहाफी को मार पड़ती है, ये उसको ओन करते हैं, ठीक हो रहा है, सही हो रहा है, चंगा हो रहा है। भाई ऐसे तो कभी नहीं हुआ था। हमने यहाँ पे परवेज मुशर्रफ का दौर देखा, जो सहाफियों के साथ परवेज मुशर्रफ के दौर में हुआ, जो पॉलिटिकल लोग थे उन्होंने उस दौर में भी कहा नहीं ये गलत हो रहा। चाहे वो काफ लीग के अंदर थे, वो गवर्नमेंट का हिस्सा थे, वो कहते थे नहीं गलत हो रहा। हमने आसिफ अली जरदारी का दौर देखा, अगर आसिफ अली जरदारी के दौर में हुकूमत ने भी सहाफियों के साथ कुछ किया तो पॉलिटिशियंस ने कहा नहीं ये गलत हुआ, पीपल्स पार्टी के लोगों ने कहा नहीं ये गलत हुआ। हमने नवाज शरीफ का दौर देखा, हमने इमरान खान का दौर देखा। ये जो 3-4 सहाफियों का हम नाम लेते हैं जिनको मार पड़ी, क्या इमरान खान ने कहा कि ठीक मार पड़ी है? उन्होंने इसको ओन किया? नहीं किया। ये पहला दौर है कि 13 जमातें इक्तदार में है, जिस सहाफी को मार पड़ती है ओन कर लेती। क्यों भाई? आपकी पॉलिटिकल लड़ाई है, जाके लड़ो, हम उसको रिपोर्ट करेंगे अपने अपने तरीके से। और हमारा पॉलिटिकल डिफरेंसेस सबके रहेंगे। ये अब मुमकिन नहीं रहा सर, ये मुमकिन नहीं रहा कि आप जो आपको पसंद है और जो आपको नहीं पसंद है आप उसके बीच में अपने आप को बैलेंस कर लीजिए। नहीं हो सकता, क्योंकि आप कन्विक्शन के साथ बोलते हैं। आपको लगता है कि ये आदमी ठीक बात कर रहा है, ये आदमी गलत बात कर रहा है, आप इस दोनों के बीच में अपने आप को बैलेंस नहीं कर सकते। अब बैलेंस मुझे लगता है मुनाफकत है। मुझे लगता है ये बात ठीक कर रहा है तो फिर ये ठीक है भाई, मुझे लगता है ये वाली बात ये बंदा गलत कर रहा है तो ये गलत है फिर। अब तो ये वाली सहाफत है डिजिटल मीडिया की। आपको प्रिंट मीडिया के डायनामिक्स कुछ और थे सर, उसकी ज़रूरियात कुछ और थी,
اس کو آپ کسی اور طرح مینیج کرتے تھے. پرنٹ میڈیا میں آپ یہ کر لیتے تھے کہ آپ کو بہت ٹائم ملتا ہے, بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, وہاں آپ کی اپنی اوپینین نہیں ہوتی. اسی طرح الیکٹرانک میڈیا کے اندر تھوڑا سا مارجن بڑھ گیا. یہ جو اب میڈیا آیا ہے ڈیجیٹل میڈیا, اس میں مارجن بہت زیادہ ہے. یو ہیو ٹو بی ویری کلیئر کہ یہ ٹھیک ہے اور یہ غلط ہے. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ ناظرین میں دستا تھی آپ ہی فیصلہ کر لو کیا ٹھیک ہے اور کیا غلط ہے. تو لوگ کہیں گے یہ کیسا بے وقوف آدمی ہے, اس کو خود نہیں پتا ٹھیک کیا اور غلط کیا ہے, یہ ہمیں کیا بتائے گا. اب بات اس سے آگے نکل گئی. ہر آدمی خود انالیسس کرتا ہے, خود فیصلہ کرتا ہے. صدیق جان ان میں سے ایک ہے, اس کی ایک اوپینین ہے, اس کی ایک اوپینین ہے, ایک اس کی پولیٹیکل اوپینین ہے, ایک اس کی جو جرنلسٹک اوپینین ہے. وہ ایک جرنلسٹ بھی ہے اور اس کی اپنی ایک اوپینین بھی ہے, اور وہ بطور جرنلسٹ اپنی اوپینین دینے کا حق بھی رکھتا ہے. سارے لوگ رکھتے ہیں. کئی لوگوں کو کئی سیاستدانوں سے بغض ہے اور کئی لوگوں کو کئی سیاستدان بہتر لگتے ہیں اور وہ برملا اس کا اظہار کرتے ہیں. اس سے پہلے جن صحافیوں کو مار پڑی عمران خان کے دور میں, یہاں بیٹھا ہوا کوئی ایک آدمی ہاتھ کھڑا کرے یا اس کو آپ پن پوائنٹ کریں کہ اس بندے نے اس کی بے عزتی کی تھی اس وقت. 3 بڑے واقعات ہیں, تینوں کی مذمت میں آپ کو ویڈیو ابھی دے کر جاؤں گا کہ میں نے کی تھی, لیکن میری گرفتاری پہ انہوں نے مذاق اڑایا. مجھے بتائیں کیوں بھائی؟ یعنی اسٹیبلشمنٹ مارے ان کو تو ہم کہیں یار یہ غلط بات ہے, جب مارے ہمیں تو وہ کہیں ٹھیک ہو رہا ہے, چنگا انہوں نے پھینٹی لگن دو. میں اس دن ارشد شریف کے لیے پروٹیسٹ کر رہا تھا, یہاں اسلام آباد کے صحافیوں نے, کئی دوستوں نے میروں نے, انہوں نے یہ کہا کہ یہ انتشار پھیلا رہا ہے. یار آپ احتجاج نہیں کر سکتے, بات نہیں کر سکتے تو آپ الزام تو نہ لگائیں نا. آپ ایسا تو نہ کریں. فلاں پولیٹیکل پارٹی کا یوٹیوبر ہے, صدیق جان کے بارے میں ایک صحافی نے باقاعدہ ٹویٹ کر کے اس کو لگایا. تکلیف ہوئی مجھے, اور جب اس صحافی کو مار پڑی تو صدیق جان پوری طاقت سے اس کے ساتھ کھڑا تھا, ہم سارے بھی کھڑے تھے. ابھی کل میں نے مطالبہ کیا کہ جنرل فیض کے بارے میں جو جنرل باجوہ نے کہا, جنرل فیض کو بلوا کے پوچھا جانا چاہیے کہ یہ آپ نے کیوں کیا. کل مطالبہ کیا دوبارہ, اور بار بار کریں گے. دیکھیں, اس بات کو سمجھیں. پولیٹیکل لوگ تو بیچارے اتیاب اپنی جان بچا رہے ہیں سارے. کوئی کیسوں سے بچنا چاہتا ہے, کوئی مار سے بچنا چاہتا ہے, کسی کی فلمیں ہیں, کسی کی آڈیوز ہیں, کسی کی ویڈیوز ہیں. کوئی بیچارہ یہاں کسی کا نظریہ اس کو نہیں جینے دے رہا. سب کا اپنا اپنا مسئلہ ہے. ان کے پاس اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ ہمیں ماریں, نہ وہ ہمیں مار سکتے ہیں. ہمیں ڈیوائیڈ کر کے مارا جاتا ہے ہمیشہ, 2 حصوں میں تقسیم کر کے مارا جاتا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اپنی تقسیم رکھیں, ایک دوسرے سے اختلاف رکھیں, ٹکا کے رکھیں. مجھے فلاں سے اختلاف ہے, میں کھل کے کروں گا. مجھے لگتا ہے کہ یہ بندہ غلط بول رہا ہے, ایجنڈا پہ بول رہا ہے, میں اس کے خلاف بولتا رہوں گا. لیکن جس وقت اس بندے کو مار پڑے گی, اس کے ساتھ زیادتی ہوگی, تو میں پھر اس آدمی کے ساتھ اس وقت کھڑا ہو جاؤں کہ یہ والی زیادتی نہیں ہونی چاہیے. اور ابھی ہم کیوں نہیں کہہ سکتے یہ بات پتہ ہے؟ ابھی مار کیونکہ ہمیں پڑ رہی ہے تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ آؤ مل جائیں. ہم کہیں گے بھی نہیں, اپنے حصے کی مار پوری کھائیں گے, اور جب تمہیں مار پڑے گی تب ہم کہیں گے کہ نہیں یار ٹھیک ہے, آ جاؤ ہم ساتھ بیٹھ جاتے ہیں. کیونکہ ہمارا مار کھانے کا ٹائم ہے, پوری مار کھائیں گے تسلی کے ساتھ. آپ نے انجوائے کرنا ہے انجوائے کریں, آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے پروٹیسٹ کریں, آپ نے ہمارے ساتھ کھڑے ہونا کھڑے ہو جائیں, آپ نے نہیں کھڑے ہونا, ہمارا مذاق اڑانا مذاق اڑائیں. لیکن جب ہم اپنے حصے کی مار کھا لیں گے نا, اس کے بعد ہم کہیں گے کہ آؤ بیٹھو, اور بیٹھ کے آپ کے حق کے لیے بھی ہم لڑیں گے. لیکن ابھی ہمارا بولنا بنتا نہیں ہے, کیونکہ ابھی ہم زیر عتاب ہیں, ابھی ہم مار کھا رہے ہیں. ہم اپنے حصے کی مار پوری کھائیں گے. مار کھانے کے بعد پھر آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے جو کچھ بھی کیا اس کے باوجود ہم آپ کے بولنے کے حق کے لیے آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. کیونکہ اچھا وقت اور برا وقت کبھی بھی پرماننٹ نہیں رہتا, کبھی بھی پرماننٹ نہیں رہتا. اور صدیق جان, یعنی مجھے اچھی طرح یاد ہے جب یہ میرا تماشا لگایا ہوا تھا انہوں نے, وہ تو روز ہی لگا ہوا ہے, آج بھی میں اپنے کیسز ہی بھگت رہا ہوں دوبارہ. میرے اوپر 25 مقدمے ہیں اور 2 انکوائریاں ہیں. یہ میرے خیال میں کسی صحافی پہ اتنے پرچے درج نہیں ہوئے ہوں گے. اور میں نے ایک ایک مقدمہ فیس کیا, ایک ایک شہر میں جا کے, ایک ایک جگہ پہ جا کے, ایک ایک انکوائری کے اندر میں گیا ہوں. اس میں کام کرنا کیسا رہتا ہے ذرا اندازہ کریں. یہ بھائی جان ایک مقدمہ بھگت رہے ہیں, بھائی جان کیسا لگ رہا ہے؟ ایک مقدمہ ہے نا آپ کا, بہت تکلیف ہوتی ہے. یہ 25 مقدمے,
یہ میں نے ایک ایک مقدمہ لڑا جا جا کے ہر جگہ پہ جا کے سامنا کیا ہے. تو کس کرب سے ہم گزرتے ہیں ہمیں آئیڈیا ہے, لیکن ہم تو شکوہ بھی نہیں کرتے, بتاتے بھی نہیں ہیں. میں نے کس بھی لاگ میں بھی بتایا یا کس ویڈیو میں بتایا میں نے ابھی کہ میرے اوپر ابھی کون سی انکوائریاں چل رہی ہیں. یا تو رو لیں یا اپنا کام کر لیں, مار بھی کھائیں گے اپنا کام بھی کریں گے اور اس کے بعد ایکسپوز بھی کریں گے. اور جب ہماری باری آئے گی تو تب آپ کو کھڑے ہو کر دکھائیں گے. اس وقت ہمارا بنتا نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ آؤ اکٹھے ہو جائیں, کیونکہ ابھی مار کھانے کی باری ہماری ہے, برا لگتا ہے. تھینک یو ویری مچ.